السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عوام نیوز کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے بہترین قسم کی خبریں ہیں بلکہ افسوسناک بھی ہیں دو حملہ ور مین گیٹ پر ہی مارے گئے یہ ہے کہنا فیصل عیدی کا عبد ایدی عیدی کے صاحبزادے فیصل عیدی کا پاکستان سٹاک ایکسچینج پر حملہ ناکام بنا دیا گیا اور عیدی فاؤنڈیشن کے سربراہ فیصل عیدی نے بتایا کہ گیٹ کے قریب ہی گاڑی چھوڑ کر انہوں نے ایک چیک پوسٹ کی طرف دستی بم پھیکا جس کے بعد سیکورٹی گارڈ نے بر وقت کاروائی کی اس صورتحال میں پولیس کے ساتھ آمنا سامنا ہونے پر دو حملہ آور مین گیٹ پر ہی مارے گئے جبکہ اندر پہنچنے والے دو حملہ آور بھی زخمی تھے حملہ آوروں کی تعداد کے بارے میں سوال پر انہوں نے بتایا کہ کہا جا رہا ہے کہ چار حملہ آور تھے دوسری طرف نجی ٹی وی کے مطابق دستی بم حملے کے بعد بگدر مچ گئی جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چاروں دہشتگرد اندر داخل ہونے میں کامیاب ہو گئے لیکن فورسز کی کاروائی کو دیکھتے ہوئے دو دوسرے آ گئے اور گیٹ پر ہی فورسز کو روکنے کی کوشش کی کچھ میڈیا رپورٹس کے مطابق جوابی کاروائی کا سامنا کرنے پر دو حملہ آوروں نے گیٹ پر ہی پوزیشن سنبھال لی اور جوابی کاروائی کی جبکہ دونوں نے پارکنگ کے ذریعے عمارت میں گھسنے کی کوشش کی ان لوگوں نے جوابی کاروائی ہونے پر اپنی گاڑی کا سہارا بھی لیا یا شاید بھاگنے کی کوشش کی, کی کیونکہ دہشت گردوں کے زیر استعمال گاڑی بھی پر بھی گولوں کے نشانات تھے یاد رہے کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج کی حدود میں حملے کی کوشش کرنے والے چاروں دہشتگرد مارے گئے جبکہ ان سے مقابلے میں چار سیکروٹی گارڈز اور ایک پولیس کا سم شہید ہو گیا فائرنگ کے نتیجے میں تین پولیس اہلکار زخمی جو سیول اسپتال میں منتقل کر دیئے گئے جس کی تصدیق ایس ایس پی سٹی مقدس حیدر نے کی چلتے ہیں اگلی ایک اور خبر کے ساتھ ماسٹر مائنڈ تک جلد پہنچ جائیں گے یہ کہنا تھا وفاقی وزیر کا وفاقی وزیر داخلہ اجاز شاہ نے کہا ہے کہ کراچی میں پاکستان سٹاک ایکسچینج پر حملے کی تحقیقات کا آغاز ہو گیا ہے اور جلد ماسٹر مائنڈ تک پہنچ جائیں گے ان کا کہنا تھا کہ چند دہشتگردوں نے سٹاک ایکسچینج پر حملہ کیا اور تمام دہشتگرد مارے جا چکے ہیں فائرنگ کے تبادلے میں کئی افراد زخمی بھی ہوئے جن کو ابتدائی طبی امداد دی, دی جا رہی ہے اجاز شاہ کا کہنا تھا کہ سٹاک ایکسچینج کی عمارت میں کلیرنس آپریشن جاری ہے پولیس نے آج صبح پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر دہشت گرد حملہ ناکام بناتے ہوئے تمام چار دہشت گردوں کو مار دیا تھا وزیراعظم عمران خان نے کراچی اسٹاک ایکسچینج میں حملے کی مذمت کی اور کہا پوری قوم کو پولیس کے بہادر جوانوں پر فخر ہے جنہوں نے بروقت کاروئی کاروائی سے حملے کو ناکام بنایا دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں سب انسپیکٹر اور چار سیکورٹی گارڈ شہید ہوئے ہیں فائرنگ کے تبادلے میں متحد شہری بھی زخمی ہوئے زخمیوں میں اسٹاک ایکسچینج کا ایک گارڈز بھی شامل ہے ایس ایس پی مقدس حیدر کے مطابق سب انسپیکٹر محمد شاہد پولیس کاسٹیبل سعید اکرم اور سیکورٹی گارڈ افتخار فضل بھی شہید ہوئے ہیں پولیس ذرائع کے مطابق مجموعی طور پر چار افراد کار میں سوار ہو کر اسٹاک ایکسچینج کی حدود میں داخل ہوئے اور دو حملہ آوروں کو عمارت کے مرکزی گیٹ پر بھی ہلا کر دیا گیا تھا ڈی جی ساؤت کے مطابق دو دہشتگرد عمارت میں داخل ہو گئے تھے جن کو سرچ آپریشن کے دوران ہلا کیا گیا پولیس اور دیگر سیکورٹی فورسز نے کیا جہاں سویلین کی بڑی تعداد کی بوتلیں کھانے پینے کی اشیاء اور جدید اسلحہ برامد ہوا ہے دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ حملہ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے فنڈنگ دہشت گردوں سے مماثلت رکھتا ہے چلتے ہیں ایک اور خبر کے ساتھ پولیس کے بہادر جوانوں پر فخر ہے یہ کہنا تھا پاکستان کے وزیراعظم عمران خان کا وزیر اعظم عمران خان نے کراچی سٹوک ایکسچینج پر حملے کی مذمت کی اور کہا کہ پوری قوم کو پولیس کے بہادر جوانوں پر فخر ہے انہوں نے بروقت کاروائی سے حملے کو ناکام بنایا عمران خان نے کہا کہ سیکورٹی اور اداروں نے بہادری سے دشمن کا مقابلہ کیا اور حملے کو ناکام بنایا انہوں نے شہدہ کے لواقین سے دلی ہمدردی اور زخمیوں کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی اور ڈاکٹر شہباز گل گل کا ایک ٹویٹ بھی آیا ہے جو کہ وزیرا جنہوں نے کہا ہے کہہشت اچھا کہ گردوں کو مار دیا تھا فائرنگ کے تبادلے میں سب انسپیکٹر اور چار سیکورٹی گارڈ شہید ہوئے ہیں فائرنگ کے تبادلے میں متحد شہری بھی زخمی ہوئے زخمیوں میں اسٹاک ایکسچینج کا ایک گارڈ بھی شامل ہے چلتے ہیں ایک اور خبر کے ساتھ پاکستان کے بہادر بیٹوں کو سلام جنہوں نے حملہ ناکام بنایا یہ کہنا تھا پاکستان مسلم لیگ کی مریم نواز کا پاکستان سٹاک ایکسچینج پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا موقف بھی آ گیا انہوں نے سٹاک ایکسچینج حملے پر مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے بہادر بیٹوں کو سلام جنہوں نے حملہ آور ناکام بنایا اور انہوں نے اپنی ایک ٹویٹ میں بھی کہا ہے کہ انہوں نے سلام کے بھیجا ہے اور وہ ٹویٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر پر مریم نواز نے لکھا کہ حقیقت یہ ہے کہ ایک حملہ جو اس طرح منصوبے کے ساتھ کیا گیا تباہ کن ہو سکتا تھا اور یہ پریشان کن بھی ہے یہ بری خبر ہے یاد رہے کہ سٹاک ایکسچینج پر حملہ کرنے والے تمام ملزمان مارے گئے ہیں چلتے ہیں ایک اور خبر کے ساتھ دہشت گردوں کے زیر استعمال گاڑی کا ڈیٹا حاصل کر لیا گیا جو آج صبح دس بجے اس پکراچی سٹاک ایکسچینج پر حملہ ور ہوئے تھے گاڑی کا ڈیٹا نکال لیا گیا ہے اسٹاک ایکسچینج پر ملوث دہشت گردوں کے زیر استعمال گاڑی کا ڈیٹا حاصل کر لیا گیا ہے نجی ٹی وی کے مطابق پاکستان سٹاک ایکسچینج پر چار دہشت گردوں نے حملہ کیا جو ایک گاڑی میں سوار ہو کر سٹاک ایکسچینج پہنچتے تھے مذکورہ گاڑی ٹوئٹا سیلون ہے جس کا رجسٹریشن نمبر بی اے پی چھے سو انتیس ہے حملہ آوروں کے زیر استعمال گاڑی ایک نجیب بینک کے نام پر تیس نومبر دو تیرہ کو رجسٹرڈ کروائی گئی تھی دہشت گردوں کے زیر استعمال گاڑی دو تیرہ کے ماڈل کی ہے گاڑی کا ٹیکس روان ورس یعنی تیس جون دو بیس تک ادا کیا جا چکا ہے گاڑی کا انجن نمبر وائی ایٹ فور نائن زیرو ون ایٹ ہے حاصل کردہ ڈیٹا میں سی پی ایل سی کے ریکارڈ میں گاڑی کسی بھی کرائم میں نظر نہیں آ رہی اور بالکل کلیر ہے جس کا واضح مطلب ہے کہ گاڑی پہلی مرتبہ ہی ایسے کسی دہشتگرد حمرے میں استعمال کی گئی ہے راجہ عمر خطاب کا کہنا تھا کہ دہشتگردوں کے پاس سے خودکش جیکٹس نہیں ملی انسداد دہشتگردی کے انچارج ونگ کے مطابق ایک دہشتگرد کی شناکت سلمان کے نام سے ہوئی جو بلوچستان کا رہاشی ہے اور گاڑی بی اے بی 6299 ٹو ڈبل نائن بھی اسی کے نام رجسٹرڈ ہے دہشت گردوں کے قبضے سے برامد ہونے والی کار پولیس ریکارڈ میں کلیئر ہے چلتے ہیں ایک اور خبر کے ساتھ یہ حملہ آوروں کا زیادہ دیر تک قیام کا منصوبہ نہیں تھا آج آج صبح جو دہشت گردانہ حملہ ہوا ہے کراچی اسٹاک ایکسچینج پر وہاں پر جو دہشت گرد تھے انہوں نے یہ بات کہہ دی تھی کہ ان کا جو اندازہ تھا زیادہ دیر تک ان کا قیام نہیں تھا رہنے کا وہاں پر کیونکہ ماضی میں ہونے والے دہشت گردانہ حملوں میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ حملہ آور اپنے ساتھ خوشک میوہ جات لاتے تھے لیکن کراچی میں پاکستان سٹوک ایکسچینج پر حملہ کرنے والے دہشتگردوں کے قبضے سے جوس کا ایک ڈبا ملا ہے جس اور اس کے علاوہ ان کے بیگز میں صرف اسلحہ تھا پولیس ذراعہ کے مطابق دہشتگرد ایک ہی مرتبہ شدید حملہ کرنا چاہتے تھے ان کا بظاہر زیادہ دیر قیام کا منصوبہ نہیں تھا وہ صرف اپنے ساتھ نجی کمپنی کا جوس کا ایک ڈبہ لائے تھے اس کے علاوہ وہ بیگز میں تھے کھانے پینے کی اشیاء کوئی چیز نہیں ملی سامنے آنے والے تصویر میں جو اس جوس کے ساتھ ایک سبز محلول کی بوتل بھی دکھائی دے رہی ہے جس میں ممکنہ طور پر پیٹرول ہو سکتا ہے یا پھر کوئی اس میں بھی شربت بھر کر ساتھ لائے ہوں گے تاہم ابتدائی طور پر بوتل میں موجود شربت کی نوعیت کے بارے میں اطلاعات نہیں مل سکی ہیں ملتے ہیں اگلی خبر کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اللہ حافظ